बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम ज़शान बशीर है। नाज़रीन, मुल्क में एक अफरा तफरी का आलम है। इस आलम में कौम एक अच्छी खबर के इंतज़ार में थी। तमाम तर नज़रें थीं मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर और उम्मीदें थीं बाबर 11 से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली शाहीन फतह से हम किनार नहीं हो सके और वर्ल्ड T20 चैम्पियन का ताज सजा बरतानिया के सर। लेकिन बहरहाल हार जीत खेल का हिस्सा है, हार जीत होती रहती है। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मुकाबला करके हारना चाहिए। उस टीम के बारे में जिसके बारे में हम देख रहे थे कि पिछले इतवार तक यानी 6 नवंबर तक ये भी कंफर्म नहीं था कि वो टूर्नामेंट में रहेगी भी या नहीं रहेगी। उस टीम का फाइनल तक पहुंचना, फाइनल खेलना और फिर लड़कर हारना, ये बड़ी बात है। वो कहते हैं कि शिकस्त तो फतह मियाँ इत्तफाक है, लेकिन मुकाबला तो दिल नातवा ने खूब किया। बेस्ट ऑफ लक पाकिस्तानी टीम फॉर द नेक्स्ट टाइम। इसी तमाम तर अफरा तफरी में एक और अहम मामला जिस पर सबकी नज़रें मरकूज़ हैं, जो कि डिस्कस भी किया जा रहा है, जिस पर कयास आराइयाँ भी की जा रही हैं, वो है आर्मी चीफ की तैनाती का। इस हवाले से हर तरफ डिस्कशन तो चल रही है और कयास आराइयाँ भी हो रही हैं कि नया आर्मी चीफ कौन होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त लंदन में मौजूद हैं। नवाज़ शरीफ से मुलाकातों का मुशावरत का सिलसिला भी जारी है, उनका क़याम भी वहाँ पर तवील हो गया है। गुज़िश्ता चंद रोज़ में 4 मुलाकातें उनकी मियाँ नवाज़ शरीफ के साथ हो चुकी हैं। कल तक ये खबरें आ रही थी कि गालिबन फ़ाइनल कर लिया गया है कि आर्मी चीफ कौन होगा, और इस तरह की भी इत्तलात थी कि नवाज़ शरीफ साहब ने हिदायत की है कि जो मोस्ट सीनियर जनरल हैं उनको ही आर्मी चीफ तैनात किया जाए। लेकिन इस पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्वीट किया और उनका ये कहना था कि अभी कोई हतमी फ़ैसला नहीं हुआ, अभी मुशावरत का सिलसिला बहरहाल जारी है। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी साहब अचानक मुतहर्रिक हुए और उन्होंने भी जो है वो शिकवा किया, एतराज़ किया कि जी हम भी इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा हैं, हमारे साथ इस सिलसिले में मुशावरत नहीं हुई है, हमें एतमाद में नहीं लिया गया है। जिसके बाद अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये फ़ैसला किया गया है कि तमाम इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। ये सारा सिनेरियो जो है ये किस जानिब जाएगा, क्या सूरत हाल होगी। इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च भी जारी है। वीडियो लिंक के ज़रिए उन्होंने एक बार फिर से खिताब किया और उन्होंने फिर से ये एतराज़ उठाया कि लंदन में बैठा एक मफरूर शख्स ये तैनाती करने जा रहा है, ये फ़ैसला करने जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इस पर एतराज़ नहीं है कि आर्मी चीफ़ कौन होगा, मुझे एतराज़ है तो सिर्फ इस बात पर कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो अपनी करप्शन को बचाने के लिए और अपने ज़ाती मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर किस्म के इक़दामात करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ सदर आरिफ अलवी की मुलाकात हुई लाहौर में सहाफ़ियों के साथ, उन्होंने भी इस हवाले से बात की। उनका ये कहना था कि आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से आइन मुशावरत की इजाज़त नहीं देता, लेकिन अगर मुशावरत हो भी जाए तो इसमें कोई मज़ायका नहीं है। अपने मसालिहती किरदार के हवाले से बात करते हुए उनका ये कहना था कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मामलात बेहतर हों, ये बड़ी अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि हमारी ये कोशिश है कि वो तमाम इदारे मौसर किरदार अदा करें जो कि मामलात को बेहतर कर सकते हैं। आने वाले दिनों में अफरा तफरी, सियासी अफरा तफरी बढ़ेगी कम होगी, इस पर तो हम बात करेंगे ही, लेकिन एक अफसोसनाक वाक़या जो कि आज पेश आया तुर्किया में, उस हवाले से मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा। इस्तांबुल में तकसीम स्क्वायर पर खुदकुश धमाका हुआ है। जो अब तक की तहकीकात हैं उनके मुताबिक ये दहशत गर्दी का वाक़या था, खुदकुश धमाका था, जिसमें अब तक की इत्तलात के मुताबिक 6 अफराद जाँ बहक हुए हैं और 50 से ज़्यादा ज़ख्मी हैं। फौरी तौर पर तहकीकात तो शुरू कर दी गई हैं। आलमी रहनुमाओं की जानिब से इस दहशत गर्दी के वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत भी की गई है। पाकिस्तान भी कई अरसे तक दहशत गर्दी का शिकार रहा है, यहाँ पर भी दहशत गर्दी के वाक़यात पेश आते रहे हैं। बहुत सी जानों का नजराना पेश किया, पाक फ़ौज ने जानों का नजराना पेश किया, अपने कई जवान इसमें जो है वो शहीद करवाए, वो भी खराज तहसीन के मुस्तहिक़ हैं और डेफिनेटली इस तरह के वाक़यात की हम मज़म्मत करते हैं। तुर्क मीडिया का ये कहना है कि तहकीकात जारी हैं और जैसे ही जो भी फाइंडिंग्स आएंगी वो भी डेफिनेटली मीडिया के साथ शेयर की जाएगी। बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। आज के मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं आपसे करवाता चलूँ। लाहौर स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा साहब ने। बसरा साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीक अल फारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीक अल फारूक साहब आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं शो में। और सीनियर तर्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं। बसरा साहब मैं आपसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करना चाहूँगा। इस वक्त जो है वो मुल्क में एक क्यास है, एक अफरा तफरी है और अल्टीमेटली जो तैनाती होनी है वो तो हो ही जानी है। अब ये अफरा तफरी जो है आप समझते हैं कि उसके बाद ख़त्म हो जाएगी, ये मज़ीद आगे बढ़ेगी, क्या सूरत हाल क्या होगी आगे चल के? शान, पहले तो क्रिकेट के हवाले से जो आपने बात कही इंट्रो में जी, तो वो कहते हैं ना
لپٹنا جپٹنا جپٹ کے لپٹنا ہے لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ. ہمارے شاہین بہت اچھا کھیلے, ڈیفینیٹلی ویل پلیڈ. باقی گیم میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے. لائق تحسین ہے جس طرح سے ابھی دیکھیں نا مقابلہ کیا. 172 تھا تو وہ انہوں نے بغیر وکٹ ضائع کیے انڈیا کے خلاف, جی ہاں, جن کا بڑا شور ہے, آئی پی ایل ہوتا ہے, فلاں ہوتا ہے. ہمارا ٹوٹل بھی بہت کم تھا, اس کے باوجود ویل پلیڈ. باقی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تھوڑا سا بہتر ہو سکتا تھا, لیکن یہ اٹس اے پارٹ آف گیم, ایسا ہی تو سو ہار جیت ہوتی رہتی ہے. اچھا, جہاں تک آپ نے ذیشان بات کی ہے کیوس کی اور نئی تعیناتی کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں, لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ حل ایک ہی ہے. اس جو غیر یقینی کی صورتحال ہے, جو افراتفری ہے, اور یہ اب سے نہیں ہے, خاص طور سے جب سے رجیم چینج ہوا ہے, جب ایک ایسی حکومت آئی جس کو باقاعدہ ایک سازش کے تابع ایک باقاعدہ بولی کے ذریعے بدلا گیا, اس وقت سے حالات بہت ہی غیر یقینی کیفیت ہے پاکستان کے اندر. آپ دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں جب ہماری حکومت تھی, ہم نہیں کہتے کہ حالات بہت بہتر تھے, کووڈ جیسی پریشانی تھی, اس کے باوجود وہ پیٹرول آج اگر اس کو کمپیئر کریں, جب 150 میں ملتا تھا بہت شور شرابہ, ڈیزل اگر 160 کا ملتا تھا تو زمین آسمان کے کلابے ملائے جا رہے تھے, بجلی, اور ہمارے خلاف اس بنیاد پہ 3-4 لانگ مارچ کیے گئے. اگر آج میں کمپیئر کرتا ہوں 6 مہینے پہلے والے پاکستان کو, میں تو فریاد کروں گا حکمرانوں سے, عوام کی جانب سے ہاتھ جوڑ کے کہوں گا, غریبوں کی جانب سے, تنخواہ دار طبقے کی طرف سے, آپ کو مزدوروں کی طرف سے, کہ خدارہ ہمیں پہلے والا 6 مہینے والا پاکستان واپس کر دیں, جس میں ایکسپورٹ بھی اچھی تھی, ہماری انڈسٹری بھی اچھی چل رہی تھی, اور سب سے امپورٹنٹ بات کھانے پینے کی چیزیں, عام ضرورت زندگی کی چیزیں, پیٹرول ڈیزل, یہ حالات نہیں تھے. اب جتنا یہ اس کو ڈیلے کر رہے ہیں, ایک ہی حل ہے, اور وہ ہے صاف اور شفاف الیکشن. جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا ذیشان, آپ کے معاشی استحکام نہیں آ سکتا. آپ دیکھ ہی لیجئے, انہوں نے بہت تجربات کر لیجئے, کہا جی IMF صاحب وہ تو کہتے ہیں کہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ ہی پاکستان تحریک انصاف ہے, معیشت کا برا حال انہوں نے کر دیا, اب لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں, تو وہ بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ محمد بن سلمان کا دورہ اسی وجہ سے ملتوی ہوا ہے. دیکھیں, اب پہلے تو محمد بن سلمان صاحب کی بات کر لیں, وہ ہمارے مہربان ہیں, ہمارا مہربان ملک ہے, ہمیشہ انہوں نے ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں چائنا کی طرح. ان کو کہیں ایک بیان پہ کھڑے ہو جائیں. جو شہزادہ کا دورہ ہے, انڈیا کا دورہ بھی عمران خان نے ملتوی کروایا ہے, ان کا 4 کنٹریز کا دورہ تھا, وہ بھی عمران خان نے ملتوی کروایا ہے. ان کا ایک سپوکس پرسن ابھی وہ اشرفی صاحب کو سن رہا تھا, جو باقاعدہ وزیر ہی اس بات کے ہیں سعودی عربیہ کے ریلیشنز کی وجہ سے, انہوں نے کہا جی ان کی طبیعت خراب ہے, ان کی صحت خرابی کی بنیاد پر ہوا ہے, اور جو پوائنٹ سکورنگ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کی وجہ سے ہوا ہے. تو میرے خیال میں اس طرح کے جو گفتگو ہوتی ہے, کم از کم بیان تو ایک کر لیں, یہ بات نہیں ہے. دیکھیں, جہاں تک آپ نے کہا, میرے پاس میں بھی سیاسی کارکن ہوں, ڈیفینیٹلی بہت بڑی تعیناتی ہے. فوج ہمارا ایک بہت بڑا اہم انسٹیٹیوشن ہے, اور ویسے تو یہ خبر آپ کے پاس ہونی چاہیے, ہمارے بھی ذرائع ہوتے ہیں جیسے آپ کے ذرائع ہیں, کسی کے پاس چڑیا ہے, کسی کے پتہ نہیں پاس کیا ہوتا ہے. ہمارے تو دوست ہیں جو دوسرے جماعتوں کے اندر ہیں, ان سے ہمیں بھی خبر ملتی ہے. جو میری خبر ہے, جو مجھے انفارمیشن ملی ہے, اس کے مطابق جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ پہلے وائس چیف آف سٹاف بنانے جا رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد یہ چیف آف آرمی سٹاف بنائیں گے. اس کے بعد جنرل شاہد شمشاد مرزا صاحب جو ہیں, ان کو جوائنٹ چیف آف سٹاف لگانے جا رہے ہیں. دیکھیں, میں آپ کو ذیشان ایک بات کہوں, بس صاحب یہ بڑی خبر جو ہے آپ دے رہے ہیں ہمیں, یہ کیا فیصلہ ہو گیا ہے؟ دیکھیں جو میرے پاس انفارمیشن ہے, کیونکہ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم مشاورت کر رہے ہیں, اس سلسلے میں کوئی وہ سٹارٹ نہیں ہوا. دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں, میرے پاس جو انفارمیشن ہے میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں, کہ 27 تاریخ کو جنرل عاصم منیر صاحب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں جی, 29 تاریخ کو جنرل قمر باجوہ صاحب نے ریٹائر ہونا ہے. بالکل. اس طرح 27 سے پہلے جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ وائس چیف آف سٹاف بنانے جائیں گے, تاکہ ان کو 3 سال مل جائیں گے. جیسے ہی 29 کو ریٹائر ہوں گے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, تو جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ بنانے جا رہے ہیں چیف آف آرمی سٹاف, اور جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل شاہد شمشاد مرزا صاحب کو بنائیں گے. اچھا, خبر غلط بھی ہو سکتی ہے, انفارمیشن میری غلط بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایک بات بتاؤ, یہ تمام جنرلز ہمارے اپنے جنرلز ہیں, یہ ہماری اپنی فوج ہے, اور جو بھی یہاں پہ پہنچتا ہے کوئی شک, اس میں شک و شبہ نہیں ہے, وہ سارے ان میں تمام خصوصیات موجود ہوتی ہیں. اور خاص طور پہ پاکستان کی جو فوج ہے, ان کے تو سپاہی سے لے کر جنرل تک, وی آر پراؤڈ آف دیم.
انہوں نے اور یہ دنیا کی مانی ہوئی فوج ہے, دنیا کی مانی ہوئی ہماری ISA کی ایجنسی ہے جس کو دنیا مانتی ہے. تو سو یہ کوئی ڈبیٹ ہی نہیں ہے, ہمارا یہ ایشو ہی نہیں ہے. لیکن جس طرح اصل میں ہوا یہ ہے کہ اس دفعہ آپ دیکھیں ہر دفعہ پوسٹنگ ہوتی ہے چیف آف آرمی سٹاف کی, ایک دفعہ ایکسٹینشن ہوئی باجوہ صاحب کو لاسٹ ٹائم, لیکن اس دفعہ اتنی اس کے اوپر ڈسکشن ہو چکی ہے, اتنی بحث ہو چکی ہے, جس کی وجہ سے یہ اب زیادہ. خان صاحب جو ہے وہ میرٹ کی آج کل بہت زیادہ بات کر رہے ہیں, اس حوالے سے بھی میں آپ سے سوال کروں گا, لیکن بریگیڈیئر صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا. ابھی تک جو صورتحال ہے وہ بڑی جو ہے وہ تذبذب کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ابھی لندن میں موجود ہیں, ابھی مشاورت ہو رہی ہے. الٹیمیٹلی یہ تعیناتی تو ہونی ہی ہے, 29 نومبر جو ہے وہ ریٹائرمنٹ ہے باجوہ صاحب کی. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد یہ تمام تر جو معاملات ہیں جب ٹھیک ہوں گے تو تمام صورتحال کلیئر ہو جائے گی, یا یہ جو اعتراضات ابھی آ رہے ہیں یہ اعتراضات ابھی برقرار رہیں گے؟ مقام ہے کہ ایک نارمل سروس پروسیجر, ایک نارمل سسٹم کا پروسیس فیصلہ ہر 3 سال بعد, یا اگر ایکسٹینشن ہوتی ہے تو 6 سال بعد جو تعیناتی فریش ہوتی ہے, اس کو اتنا کنٹروورشل, اتنا اس کو ہائپ دیا جا رہا ہے, میڈیا ہائپ. جس کا پوچھو ہر ایک کے پاس ایک فارمولا ہے, کوئی کہتا ہے نمبر 1 ہے, نمبر 4, نمبر 5, 2 ہے, نمبر 3. یار میں تو حیران رہ گیا ہوں کہ مشاورت ہو رہی ہے, لندن میں ہو رہی ہے کہ جناب 5 ملاقاتیں ہو گئی ہیں, 6ٹی کل متوقع ہے. اور یار مجھے تو سمجھ نہیں آتی. تبھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان واقعی جو آج ہماری حالت ہم ڈیزرو کرتے ہیں, کہ کوئی یہ بات نہیں کر رہا کہ بھائی وہ اکانومی کی حالت یہ ہوگی, IMF کہہ رہا 800 ارب کے اور ٹیکس لگاؤ, وہاں پہ فیصلہ آباد کی ٹیکس انڈسٹری کریش کر دی ہے. بزنس کا جو گیلپ پول کب ہوا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 88% لوگ کہہ رہے ہیں بزنس کمیونٹی کے کہ پاکستان is moving in the wrong direction. لیکن ایک جو نارمل پروسیجر اس کو پتہ نہیں انہوں نے کیا بنا دیا ہے, اور خاص کر میڈیا کا بھی اس میں بڑا رول ہے کہ جناب مزے لے کے, چسکے لے کے اس کے اوپر باتیں ہوتی ہیں. انپریسیڈنٹڈ نہیں ہونا چاہیے. آپ یہ سارا قوم کا وقت ضائع ہو رہا ہے, حکومت کا اپنا وقت ضائع ہو رہا ہے, اور ایک سم تھنگ وچ از ٹھیک ہے بھائی, یہ آرمی چیف کا ایک نئی آرمی چیف کی تعیناتی ہے, اٹس پارٹ آف دا پروسیس. اور اس میں ایسی بات ہے کہ جناب وہ کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں. معذرت کے ساتھ یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے کہ یہ چیز پولیٹیسائز ہوئی ہے. اس کو پبلک ڈومین میں اگر خان صاحب لے کر آئیں تو پہلے بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں. آپ کے خیال میں ہو از دا رسپانسبل, کس کی ذمہ داری ہے کہ یہ چیزیں پولیٹیسائز ہو رہی ہیں, نہیں ہونی چاہیے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ بھائی میں مانتا ہوں کہ یہ اپنا اس میں گورنمنٹ کو بھی اور خان صاحب دونوں کو I'll hold them responsible. بھائی کیا ضرورت ہے میرٹ, بھائی آپ سب کو معلوم ہے, خان صاحب بھی 3.5 سال سسٹم میں رہے ہیں کہ اٹ از میرٹ کم سینیورٹی, ختم ہوگی بات. خالی یہ کہنا میرٹ میرٹ میرٹ, بھائی دیکھیں وہ ٹائم یہ دونوں ذمہ دار ہیں اتنا پولیٹیسائز کرنے کا, اتنا اس اپوائنٹمنٹ کو کنٹروورشل بنانے کا, کہ لوگوں نے کام شام چھوڑ دیے ہیں. جس طرح کی پتہ نہیں پاکستان میں کیا ہونے جا رہا ہے, کچھ نہیں ہونے جا رہا. جس طرح نظر آ رہا ہے کہ موسٹ ایکسپیکٹڈ دیر ول بی اے نیو آرمی چیف, اور ختم ہوگی بات. ایک نئے آرمی چیف ہوں گے, ایک نئے چیئرمین جوائنٹ چیف ہوں گے میرا خیال ہے, اور آگے معاملہ چلے گا. اینڈ obviously for the good of the country and for the good of the organization. اور جتنے ایکسٹرنل چیلنجز ہیں, انٹرنل چیلنجز ہیں, یہ تمام چیزیں ساری بات ہے, ان سب میں آگے معاملات آگے بڑھیں گے. میں صرف کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں see how powerless the Prime Minister of Pakistan ہے, کہ پرائم منسٹر صاحب لندن جا رہے ہیں. جس طرح لوگ اب کہہ رہے ہیں, اگر میں ان کی میڈیا کی باتوں کو مان لوں, یا جس طرح سوشل میڈیا پہ لوگ سارے بتا رہے ہیں کہ جی وہاں پہ مشاورت ہو رہی ہے, وہاں پہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. پھر آپ کہہ رہے ہیں جی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں میرے سے مشورہ نہیں کیا گیا. پھر وہ باقی پارٹی والے کہیں گے تیرا پارٹی جو ہم سب سے مشورے کیے جائیں. او بھائی یہ کیسے آپ ملک چلا رہے ہیں, کر کیا رہے ہیں آپ کو؟ ایک سمپل سی چیز کو آپ نے اتنا ایشو بنا کے رکھ دیا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ چیزیں بائی ڈیزائن اس لیے ہو رہی ہیں, اور میڈیا میں اس لیے اٹھایا جا رہا ہے بار بار کہ لوگوں کی توجہ ڈائیورٹ کی جائے فرام دی ایکچوئل ایشوز. ایکچوئل ایشوز کیا ہے جناب, جو ابھی بسو صاحب نے بھی بات کی, اکانومی, لوگوں کو بائنگ پاور,
अपना रेवेन्यू तो आपके काम हो रहे हैं, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आपके कर रहे हैं, इकोनॉमी आपकी डाउनस्लाइड है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आपके कम हो गए हैं, लोकल इन्वेस्टमेंट नहीं है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट नहीं है, तमाम चीजों को मेरे ख्याल में लोगों के ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दो। या फॉर गॉड सेक, मुझे तो समझ नहीं आती है कि ये मीडिया को क्या हो गया, हमारी लीडरशिप को क्या हो गया। और खान साहब भी बार बार, वो भी जाहिर बात है, जब वो करते हैं तो फिर वो प्रोवोक करते हैं गवर्नमेंट को, फिर गवर्नमेंट वाले जवाब देते हैं। डेफिनेटली जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है, जो मईशत है, वो डायरेक्टली लिंक है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ। अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहेगी तो मईशत भी बेहतर नहीं हो सकती। सिद्दीक अल फारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीक अल फारूक साहब, एक तासुर जो है वो दिया जा रहा है, आपके मुखालिफिन हैं वो भी ये बात करते हैं, जब आप उन पर तनकीद करते हैं तो वो जवाबन कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो है डिसीजन पावर नहीं है उनमें, वो लैग करते हैं इसमें, वो फैसला साजी की कुव्वत नहीं रखते हैं। जब भी कोई इस तरह का बड़ा मौका आता है, कोई बड़ा फैसला करना होता है, या तो वो लंदन जाते हैं मुशावरत के लिए या वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देख रहे होते हैं। तो एक तासुर आ रहा है कि वो एक वीक प्राइम मिनिस्टर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ीशान साहब बहुत शुक्रिया। ये बात पीटीआई वाले वाकई बड़े तसलसल से कह रहे हैं, लेकिन इमरान खान साहब तो हर दूसरे दिन कहते हैं कि मेरे पास इख्तियारात नहीं थे। कभी भी इख्तियारात नहीं है। सुन रही, मैं कह रहा हूँ इमरान खान साहब अपने बारे में फरमा रहे हैं मुसलसल कि मैं नाम का वजीर आजम था, फैसले तो कोई और करता था। तो इसलिए वो अपने जो उनकी कमजोरियां हैं वो शहबाज शरीफ साहब के ऊपर थोपने की कोशिश करते हैं। ये बात सामने रखें कि इस वक्त ये एक इत्तेहादी हुकूमत है, सब पार्टियों से मशावरत करके ही फैसले करने पड़ते हैं। ये एक पार्टी की हुकूमत नहीं है। सर, पार्टियां सारी पाकिस्तान में मौजूद हैं, आप पाकिस्तान में रहकर मुशावरत कर सकते हैं, लंदन जाने की जरूरत क्या है? जी, हम लंदन की हुकूमत से और बरतानवी वजीर आजम से मुशावरत नहीं कर रहे, ना अमरीकी सदर से कर रहे हैं। अपनी पार्टी के जो मामलात हैं वो पार्टी के कायद से बात करने गए हैं, और वो पार्टी के कायद जिन पर फैसला जिसने दिया था जज ने, अरशद मलिक ने, उसने लिखा है फैसले में कि नवाज शरीफ पर कोई करप्शन साबित नहीं हुई। उन्हें भेजा है वफाकी काबीना ने, जिसकी सदारत इमरान खान ने बहसीयत सिलेक्टेड वजीर आजम की और उसकी मंजूरी दी कि इनको भेजा जाए, और रिपोर्ट्स तैयार की उनकी वजीर सेहत पंजाब की यासीन राशिद ने, और उन्होंने खून के जो माहिर डॉक्टर थे कराची से शमसी साहब, जो कुछ 4-6 महीने पहले वफात पा चुके हैं, उनको बुलाया। उन्होंने अपना जो फैसल सुल्तान है शौकत खानम का, उसको भेजा, और सब की रिपोर्ट के बाद उन्होंने कहा कि इनको जल्दी भेजें। तो नवाज शरीफ साहब अपनी मर्जी से बिल्कुल नहीं गए, इन्होंने भेजा। इसलिए ये झूठ बोलना अगर छोड़ दें तो बेहतर है। और ये मुकाबला किससे करते हैं? मैं एक बात अपना ज़ीशान साहब आपके सामने रखूं। ये उस खानदान से और उन लोगों से मुकाबला करते हैं कि जिनके 1960 में 7 कारखाने थे, ना हुकूमत में थे ना सियासत में थे। ये वो वक्त था जब इमरान खान अभी बल्ला नहीं उठा सकते थे, और फिर 71 में उनके वालिद साहब को करप्शन में 303 अफसरों में निकाल दिया गया था। ये उनके बेटे हैं। क्या बातें करते हैं ये नवाज शरीफ के साथ और शहबाज शरीफ के साथ मुकाबला करेंगे। सिद्दीक अल फारूक साहब, कारखानों की तो उन्होंने शायद बात नहीं की, उन्होंने तो एवन फील्ड की बात की थी कि वो रसीदें दिखा दें, मामलात क्लियर हो जाएंगे। मैं ये कह रहा हूँ, मैं ज़ीशान साहब कि जिनके पास 7 कारखाने हों। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। ना किसी में ना हो उनके एवन फील्ड रेफरेंस क्या चीज है। ठीक हो गया, चले। वो एवन फील्ड रेफरेंस भी अब उड़ गया है। जो मरियम नवाज जो बरी हुई हैं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक सर, आपका पॉइंट आ गया। बशर साहब वो ये कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैं बेख्तियार था। अभी उन्होंने कहा कि ये सिर्फ इल्जामात लगा रहे हैं शहबाज शरीफ साहब पे, और वो कोई बरतानिया की हुकूमत से मुशावरत नहीं कर रहे, वो पार्टी के सरबराह से मुशावरत कर रहे हैं। आपके एतराज का जवाब दीजिए। पहली बात तो ये है, जो आप कह रहे थे ना, चीज़ों को कॉन्ट्रोवर्शियल किया जा रहा है, हमें लगने वालों पे तो बिल्कुल कोई एतराज़ है ही नहीं। मैं फिर कह रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह जो भी जनरल बंदा, मैं बार बार कह रहा हूँ, इवन सिपाही भी जो है फौज का, दे आर ऑल ऑन मेरिट। इतने मुहिब्बे वतन है, इतने पेट्रोटिक हैं, इतनी वो शहादतें दे रहे हैं, इतनी पाक सरजमीन की हिफाजत कर रहे हैं। हमें लगाने वालों पर इतराज़ है,
اور لگانے کے طریقے سے ابھی یہ کہہ رہے تھے یہ کیا طریقہ ہے. اچھا ہم نے بھیجا تھا تو اب تو آپ کی حکومت ہے, ساتھ بسم اللہ واپس آ جائیں, یہاں کی مشاورت کر لیں. دوسری بات آپ نے یہ فرمایا کہ ان کو ہم نے بھیج دیا تھا. میرے بھائی بھیج دیا تھا علاج کے لیے, آپ نے کہا تھا 3 سال ہو گئے ڈاکٹر صدیق الفاروق صاحب کوئی علاج نہیں کروایا. پھر آپ نے کہا 60 کارخانے تھے. چھوڑ دیں باتوں کو, بات نکلے گی تو دودھ الگ جائے گی. ایک منٹ صدیق الفاروق صاحب مجھے بات کرنے دیں. میں نے انٹرپٹ نہیں کیا آپ کو, میں نے انٹرپٹ نہیں کیا آپ کو. حوصلہ کریں صدیق صاحب, میں بات مکمل کر لیں دیں بشر صاحب کو, جب میں بات کروں گا تو آپ کو بات بھی نہیں آئے گی. صدیق الفاروق صاحب خاطب نہیں کیا, چھوڑ دیں نا, چھوڑ دیں, اس لیے میں نے چھوڑ دیں صدیق الفاروق صاحب. بہت لمبی باتیں ہیں یہاں تو. جی آئی ٹی بنی, جی آئی ٹی میں جو کچھ بیان آتا ہے, ایک کے ابو غریب ہیں, ایک کے ابو امیر ہیں. مجھے بات کرنے دیں نا مکمل, حوصلہ کریں, آپ بڑے ہیں ہمارے, ہم آپ سے سیکھنا چاہتے ہیں. ایک کے ابو امیر ہیں, ایک کے ابو غریب ہیں. پاکستان تو لندن تو کہا میری پاکستان میں پراپرٹی نہیں ہے, بعد میں انہی فلیٹس میں آج میٹنگ کر رہے ہیں آپ لوگ. ہمیں یہ اعتراض ہے. اور دوسری بات پھر میں صدیق الفاروق صاحب آپ کو کہوں کہ یہ جو بیانیاں بنا رہے ہیں نا آپ کہ جی وہ متحدہ کی حکومت ہے اور فلان, کیا کیا 13 پارٹیوں نے, آپ لوگوں نے 13 پارٹیوں نے جو احسان کیا پاکستان پہ, غریب کے منہ سے 2 وقت کا نوالا چھین لیا. تو انواں دیاں گلاں جنہاں دے کر دانے انہاں دے کملے بھی سیانے. صدیق الفاروق صاحب آپ کے اندر وہ دانے بول رہے ہیں, آپ جیسوں کے اندر دانے بول رہے ہیں. جائیں غریب کی زندگی پوچھیں جا کے. 6 مہینے میں آپ نے کبڑا کر دیا پاکستان کا, پاکستان کی اکانومی کا. یہاں پر 40 لوگ جا رہے ہیں, ویسے کہہ رہے ہیں زہر کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, اور جا رہے ہیں آپ کبھی لندن جا رہے ہیں, کبھی اب کسی اور ملک جا رہے ہیں. خدا را ترس کھائیں پاکستان کی عوام پہ. کبھی آپ کو صدیق الفاروق صاحب کبھی جائیں ان غریبوں میں جو مزدور ہیں, جو دیہڑی دار ہیں. یہ جو کیمرے کے پیچھے نوجوان بیٹھا نا جس نے مہینے کو سیلری لینی ہے اس سنو ٹی وی سے, اس سے پوچھیں یہ کیسے اپنا بجٹ بناتا ہوگا جب یہ آخری ہفتے 2 ہفتے چلتے ہوں گے نا, ان کے گھر میں کیا صورتحال ہوتی ہوگی. خدا را آپ کم از کم حقائق پہ تو بات کریں یار. آپ مجھے صرف اتنا کر دیں 20 یا 22 ہزار تنخواہ ہے نا مزدور کی, مجھے بنا دے 22,000 میں, 25,000 میں, 30,000 میں غریب آدمی کا بجٹ بنا دیں, 50,000 میں بجلی, ایک پنکھا اور ایک آپ کے لائٹ جلتی ہے, 10,000 کا بل دے رہے ہیں آپ ان کو. پیٹرول آپ 250-300 دے رہے ہیں. کیا باتیں کرتے ہیں آپ. صدیق الفاروق صاحب گھی دیکھ لیں, چینی دیکھ لیں, آٹا دیکھ لیں, دال دیکھ لیں. کبھی جائیں بازار میں, صدیق صاحب کبھی بازار میں جائیے گا چیزیں لینے کے لیے. ایک چھوٹا سا کوسچن سر ایڈ کرنا چاہوں گا. صدیق الفاروق صاحب ایک چھوٹا سا کوسچن ایڈ کرنا چاہوں گا. بہت ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے بسرا صاحب نے. آج عمران خان صاحب نے بھی یہ کہا کہ جی میں نے انہیں کہا تھا کہ ہمارے بعد یہ آئیں گے تو ان سے معیشت سنبھالی نہیں جائے گی. ابھی اس وقت اگر عمران خان صاحب کے دور میں جتنے برے حالات تھے اس سے برے تو اب ہو گئے ہیں. غریب کے لیے تو جینا مشکل ہو گیا ہے سر. یہی بات ہم کر رہے ہیں. آپ کا سوال لیتے ہوئے پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے کہا کہ جی ایک سپاہی جو ہے وہ بھی محب وطن ہے. میں کہتا ہوں بالکل محب وطن ہے, ہر جنرل محب وطن ہے. میں 2004 سے 2020 تک کرائے پہ رہا ہوں مکانوں میں. اب دسمبر 20 میں مجھے اللہ نے مکان دیا ہے جس کا اب بھی میں 62 لاکھ کا مقروض ہوں. یہ مکان صدیق الفاروق صاحب تسی اپنے تے گل لے گئے ہو, میں وڈیاں دی گل کرنا جنہاں کو لمبے لمبے مال نے, جنہاں کو پتہ ہی نہیں کہ جائیداداں کنیاں نے, تسی اپنے تے لے گئے ہو. ذرا بات سنیں اس بات پر, اب اس بات پر آ جائیے جی کہ حضور آپ کی حکومت نے, میں آپ سے ذیشان صاحب مخاطب ہوتا ہوں, جی جی ان کی حکومت نے 45 سال میں جو گند ڈالا, جو IMF کے ساتھ معاہدہ کر کے پیچھے ہٹے, جو انہوں نے سی ٹیک بند کیا, یہ آزادی کی جنگ لڑنے اور آزادی مارچ کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے ٹرمپ کے حکم پر سی ٹیک بند کیا. آتے ہی انہوں نے ٹرمپ کے حکم پر, میں بار بار کہتا ہوں, انہوں نے ابھینندن کو چھوڑا جس نے پاکستان پر حملہ کیا. انہوں نے ٹرمپ کے کہنے پہ 350 بھارتی قیدی چھوڑے تاکہ مودی الیکشن جیتے, اور یہاں عمران خان نے دعائیں کی, دعا کریں مودی جیت جائے تاکہ مسئلہ کشمیر حل ہو جائے. پھر ہو گیا نا حل. پھر انہوں نے ٹرمپ کے کہنے پہ ووٹ دیا مودی کو سلامتی کونسل کی رکنیت کا. یہ کس منہ سے آزادی کی بات کرتے ہیں ٹرمپ کے چمچے اور ٹرمپ کے غلام؟ یہ باتیں کرتے ہیں. جو ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس دکھایا تو یہاں آگے کہا میں تو جناب دوسرا عالمی کپ جیت کے آیا ہوں. اتنی غلامانہ ذہنیت تمہارے لیڈر عمران خان کی, اتنا بڑا غلام, وہ آدمی جس کی آف شور کمپنیاں نکلی ہیں,
آج آپ سب جب آپ سب کمپنیاں پہلے کہتا تھا آپ کتنی گل کر رہے ہو صدیق الفاروق صاحب؟ کا ایسا ہوتا ہے. صدیق الفاروق صاحب آپ بھول رہے ہیں، اپنے لیڈر کی باتیں بتائی جا رہے ہیں ساری. آپ میرے لیڈر کے ساتھ کارخانے ساتھ میں تھے، تمہارا لیڈر اس وقت آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ بلڈ پریشر ٹھیک ہے آپ کا؟ کس کی بات، یہ جو کمپنیوں کی بات کر رہے ہیں بے نامی کی، کن کی بات کر رہے ہیں آپ؟ بس صاحب ذرا انہیں بات مکمل کریں. آپ کا جو سیاسی فادر ہے نا عمران، ایسے نہ کریں صدیق الفاروق صاحب، ایسے الفاظ آپ کو اچھے نہیں لگتے. آپ عمر کے اس حصے میں آپ اللہ اللہ کیا کریں، ایسے الفاظ نہ استعمال کیا کریں. نہیں ہے صدیق صاحب ذرا ان معاملات سے ہٹ کر، آف شور کمپنیز ہیں، کارخانے سے ہٹ کر ذرا عوامی مسائل کی طرف آئیں. عوام کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. عوام کو غرض ہے کہ انہیں پیٹرول سستا مل رہا ہے نہیں مل رہا. عوام کو غرض ہے کہ انہیں روٹی مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی. عوام جاوے باہر جو انہوں نے تو مل رہی ہے نا. ذیشان صاحب جنہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کیے، جن کے بارے میں شوکت ترین نے کہا، اور کس کو کہا؟ شاہ زیب خانزادہ کو انٹرویو میں کہا 1 اپریل کو 2021 میں کہ ہماری حکومت نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ابھی یہ مئی جو گزرا ہے اس میں اس نے کہا، انہی کے وزیر خزانہ نے، کہ عمران خان کے بارے میں جو بات کر رہا ہوں ایک ایک لفظ کا ذمہ دار ہوں. میں اس پہ جتنا جرمانہ کوئی کہے گا دوں گا، یا شوکت بسرا یا پیپل ان کی پارٹی کا کوئی بندہ مجھے جھٹلا دے. ان کے وزیر خزانہ نے کہا عمران خان کے پاس کوئی اقتصادی پالیسی نہیں تھی. تو یہ باتیں کس کی کرتے ہیں؟ نہ انہیں اقتصادیات کا پتا، نہ انہیں انتظامی معاملات کو پتا. یہ اس کی بات، ایک جملہ اور سن لیں، یہ اس لیڈر کی بات کرتے ہیں جس نے کہا کہ وزیر اعظم کا بہنوئی ہے اور لاہور میں اس کے پلاٹ پر قبضہ ہوا ہے، اور یہ کیا بات ہے، اور میں سی سی پی او میں نے لگایا ہے تاکہ اس کا قبضہ پلاٹ کا لے کر دے. اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ کیس جو ہے وہ عدالت ہائی کورٹ میں ہے، لیکن انہوں نے سی سی پی او لگایا کہ عمران خان وزیر اعظم کے بہنوئی کا پلاٹ جا کے خالی کرا کے دے. یہ باتیں کرتے ہیں. ویسے ذیشان صدیق الفاروق صاحب آپ کو اے تہاڈی دیدہ دلیری، تہاڈی بہادری ہے کہ نیشنل ٹی وی تے بیٹھ کے اس دماغ انداز نہ جھوٹ بول دے تسی سارے. یار کیا بات ہے، مجھے بریگیڈیئر صاحب کا تجزیہ لینا ہے اس پر. میں چیلنج کر رہا ہوں. کس بات کا؟ میری کس بات کا چیلنج کر رہے ہیں؟ چیلنج اس بات کا کر رہے ہیں کہ 6 مہینے پہلے پیٹرول 150 تھا، 250 ہے. ذرا سن لیں وہ 160 تھا، کیا چیلنج وہ دے رہے ہیں، ذرا سن لیں. اس بات کا چیلنج کر رہے ہیں کہ بجلی کا ریٹ کیا ہے آج. میں پھر کیا چیلنج کر رہے ہیں؟ کیا چیلنج دے رہے ہیں؟ دوں گا، موٹی سی بات کروں گا. کیا بات کریں گے؟ آپ ہمارے معاہدے پورے کرنے کے لیے آپ زبردستی حکومت میں آئے تھے. پھر میرے منہ سے سنیں گے میں بکواس. آپ کیا بات کرتے ہیں؟ لیکن آپ کی عمر یہ نہیں ہے، حوصلہ کیا کریں. ایسے نہیں ہوگا. آپ کی عمر گالیاں دینے والی نہیں ہے. میری ایک بات غلط ثابت کرے شوکت بسرا، تہاڈی سچی ہے کیڑی ہے؟ بسرا صاحب اچھا ایک سچی بات بتا دیں مجھے، کیا مہنگائی پہلے سے کم ہے یا زیادہ ہے؟ کیا اداروں کے خلاف جو زبان آپ نے استعمال کیا ہم نے وہ کی ہے؟ میں نکالوں خواجہ اعظم صاحب کی تقریر؟ کیا نکالوں آپ کے لیڈر کی تقریر؟ بسرا صاحب رکیے گا. صدیق الفاروق صاحب ذرا رکیے گا، مجھے بریگیڈیئر صاحب کا تجزیہ لینا ہے اس پر. بریگیڈیئر صاحب ابھی گفتگو آپ سن رہے تھے سر، ابھی گفتگو آپ سن رہے تھے بریگیڈیئر صاحب. جب تحریک انصاف سے بات ہو، ان کے رہنماؤں سے بات ہو تو وہ ملبہ ڈالتے ہیں گزشتہ 30-35 سال پر. اگر ہم بات کریں آج کی حکمران جماعتوں سے، وہ کہتے ہیں کہ پچھلے 3.5 سال 4 سال جو ہے وہ بیڑا غرق کر دیا ہے، جس کا ہم جو ہے وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں. تو یہ بلیم گیم کا سلسلہ بریگیڈیئر صاحب جاری ہے. آخر اس سے نکلنے کا طریقہ کیا ہے ہمارے پاس؟ دیکھیں بڑی افسوسناک صورتحال ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو، جو کہ خاص ہم ہمیشہ ہم نے کہا ہے کہ ان کے جمہوری مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے، جمہوریت کے تقاضوں کے مطابق وہ آگے چلے، جمہوری فیصلے ہو، جمہوری انسٹیٹیوشن کو وہ اسٹرینتھن کرے اور پاکستان کو آگے لے کے چلے. آفٹر آل یہ سارا جو نظام ہے یہ کس لیے ہے؟ مملکت کا، چاہے پارلیمنٹ ہو، گورنمنٹ ہو، اپوزیشن ہو، یہ تمام یہ اور آئینی ادارے، اس لیے کہ ریاست جو ہے پاکستان کے عوام کی ویلفیئر کے لیے قدم اٹھائے. یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ آپس میں اتنے پوزیشن ہے، اتنی نان کوآپریشن ہے، اتنا ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، اتنا تعلقات ہیں کہ سفر کون کر رہے ہیں؟ ہمارے جیسے لوگ، عام پاکستان کے عوام. ہمیں تو ان پولیٹیکل پارٹیز نے یرغمال بنایا ہوا ہے، وہ آگے پاکستان کو نہیں بڑھنے دے رہے ہیں، نہیں بڑھنے دے رہے. بھائی ایک الیکشن ڈیٹ کیا ہو گیا، عذاب
आमिर पाकिस्तान मेरी बात सुन के लिए लें। सदीक साहब जरा मैं आता हूँ आपकी कमर- जानिब, रुकिएगा। कहना चाह रहा हूँ कि खुदारा अगर एक मुल्क में क्राइसिस है तो उसको रिजॉल्व करें बाहमी अपना बातचीत से, कोई एमिकेबल सोल्यूशन निकाले। अगर प्रेसिडेंट साहब को हल निकालना चाह रहे हैं उनको करें, ताकि कोई हमें जान तो छुड़ाई जाए ये तमाम ये जो कशीदा हालात है पाकिस्तान में। ऑनेस्टली इट इज वेरी डिप्रेसिंग और मायूस कुन, और लोग गुस्से में है इस वक्त। तो चाहे खान साहब हो, वो भी एक इलेक्शन डेट के अलावा कोई बात नहीं करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, यहाँ पे गुस्सा ये तो है कि अवाम में है, लोग जो है वो फ्रस्ट्रेट बहुत ज़्यादा हो चुके हैं और वो किसी ना किसी तरीके से अपनी फ्रस्ट्रेशन जो है वो निकालते भी रहते हैं। लेकिन इस वक्त जो हालात चल रहे हैं वो किस जानिब जाएंगे? मुझे अभी एक ब्रेक की जानिब जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे कि इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च तो कर रहे हैं, लेकिन अब इमरान खान साहब के जो मुखालिफिन हैं उनका ये कहना है कि वो सिर्फ और सिर्फ तयनाती पर असरअंदाज होने के लिए लॉन्ग मार्च कर रहे हैं और उनका इसमें कोई मकसद नहीं है। हालांकि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की डेट चाहते हैं। ये क्या मामलात हैं, तहरीक इंसाफ क्या चाहती है, दूसरी जानिब से क्या बातें की जा रही हैं, बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शौकत बशर साहब, आपके मुखालिफिन जो है वो एतराज़ ही कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च कर रही है और इस लॉन्ग मार्च का मकसद सिर्फ ये है कि जो तयनाती होने जा रही है उस पर असरअंदाज हुआ जाए, और इसकी जो स्पीड है लॉन्ग मार्च की वो भी बहुत स्लो है। 10 से 15 दिन का टाइम रखा गया था कि ये पिंडी पहुंचेगा। अगर तो सिर्फ इलेक्शन की डेट लेना है तो सर इस्लामाबाद जाएं, पिंडी जाने की क्या ज़रूरत है? और ये पहुंचेगा भी उन्हीं तारीखों में जब ये तमाम तर प्रोसेस चल रहा होगा। जिशान, पिंडी के बाद इस्लामाबाद आता है, पहली बात तो ये है। इमरान खान साहब ने भी पिंडी में ज्वाइन करना है ना, पिंडी के जाके। बाद फिर इस्लामाबाद आना है ना। और दूसरी गुजारिश देखिए, मैं फिर आपको कहूँ कि पहले भी हम इस इशू के ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, तैनाती इशू है ही नहीं है। तैनाती एक रूटीन का काम है और हम तो डे वन से, जब से इन्होंने एक बोली लगाकर, ऑक्शन लगाकर हमें हुकूमत से निकाला है और एक रजीम चेंज के ज़रिए साइफर आता है, फिर साजिश होती है, फिर हमें निकाला जाता है। हम डे वन से उस दिन से कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इस्तेकाम उसी वक्त आएगा, चूँकि आप देख लीजिए जब से हमारी हुकूमत गई है पाकिस्तान का हर आने वाला दिन, हर आने वाला घंटा अवाम के लिए और पाकिस्तान पे बहुत भारी साबित हो रहा है। अभी सदीकुल फारूक साहब का मुझे बहुत एहतराम है और मुझे और यकीन माने बड़ी मुश्किल से मैं हंसी कंट्रोल करके बैठा हूँ कि कितनी दीदा दिलेरी के साथ ये बातें कर रहे थे कि हमें पाकिस्तान ऐसा मिला था। 70 साल इमरान खान तो कभी हुकूमत में नहीं रहा सदीकुल फारूक साहब, और मैं बाकी भी जो 13 पार्टियाँ इकट्ठी हुई हैं, आप लोग ही रहे हैं, मैं भी पीपल्स पार्टी का हिस्सा रहा हूँ। 3 साढ़े 3 साल में आपने एक साजिश करके हमें निकाल दिया और आप हमारे मुआहदे पूरे करने के लिए आप आ गए। अब लॉन्ग मार्च को आप कह रहे हैं कि ये तैनाती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये इनका प्रोपेगेंडा है। देखिए, पाकिस्तान में जो इस्तेहकाम आना है उसका तल्लक तैनाती से इस्तेहकाम नहीं आना। तैनाती एक रूटीन वर्क है जिसको इतना पोलिटिसाइज कर दिया गया है कि जी अब हम लंदन जा रहे हैं, वहाँ से होगी, इधर मुशावरत होगी, वो एक रूटीन का काम है, हमें उस पर कोई इशू नहीं। इस्तेहकाम आएगा ज़ीशान साफ और शफाफ इलेक्शन से, और जितनी जल्दी हो जाएंगे। डे वन से जो इमरान खान का मौक़िफ़ है, हम अगर ये जमहूरी लोग हैं और अगर ये कहते हैं कि हम बहुत पॉपुलर हैं, हम 13 जमातें इकट्ठी हैं, तो आ जाए ना, ये घोड़ा, ये मैदान है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, आ जाए इलेक्शन करवा लें। हमारा लॉन्ग मार्च साहब, अगर सिर्फ इलेक्शन की तारीख लेना ही मकसद है तो 80% पाकिस्तान पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। पंजाब की असम्बलीज डिसॉल्व करें, केपी की असम्बलीज डिसॉल्व करें, प्रेशर बढ़ाएं वफाकी हुकूमत पर, ऑटोमेटिकली जो है वो बहुत अच्छा ज़ीशान आपने नुक्ता उठाया है। आप मुझे ये बताइए कि हम पंजाब असम्बली, आपके प्रोग्राम में बैठे हम तोड़ देते हैं पंजाब असम्बली भी और केपी असम्बली, क्या इलेक्शन हो जाएंगे? लेकिन कम से कम प्रेशर तो बढ़ेगा ना, सोचने पर तो मजबूर होंगे ना। नहीं, उसका होगा क्या, मैं बताता हूँ आपको। जैसे ही हम पंजाब असम्बली और केपी असम्बली तोड़ेंगे, ये अपनी केयर टेकर गवर्नमेंट ले आएंगे या यहाँ पे गवर्नर रूल ले आएंगे, बात खत्म हो गई। असल इशू तो ये है कि ये हमारे साथ स्टेक होल्डर्स बैठे हैं, और मैं फिर कह रहा हूँ, इसमें ये पीडीएम और इवन एस्टेब्लिशमेंट और हम तहरीक इंसाफ सब बैठ के रास्ता निकालें। और रास्ता क्या है? फेयर एंड फ्री इलेक्शंस का। इनको पता है कि इन्होंने 8 जगह से खान साहब ने इलेक्शन लड़ा, इन्होंने तमाम अपनी हमारी कमजोर सीटों में रेजनिंग एक्सेप्ट किए, खान साहब सारी सीटें जीत गए। बाय इलेक्शंस पंजाब इनका गढ़ है, अब देखिए क्या हुआ इनके साथ, हुकूमतें सारी इनकी,
ان کو پتہ ہے کہ عوام میں یہ جانے کے قابل نہیں ہے. اب یہ آئیں بائیں شائیں کر کے ٹائم کو، اور جتنا ٹائم نکال رہے ہیں ذیشان، میں پھر کہہ رہا ہوں پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کے عوام کا نقصان ہو رہا ہے. ہر آنے آپ مجھے بتائیے کیا مہنگائی ہر آنے والے دن نہیں بڑھ رہی؟ کیا عوام کے مسائل نہیں بڑھ رہے؟ تو لانگ مارچ ایک جمہوری عمل ہے، اور ہم یہ پریشر اس لیے ان کے اوپر کریٹ کر رہے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، اور جائیں گے اگلے ہفتے ہمارا لانگ مارچ انشاءاللہ پنڈی داخل ہو جائے گا، اور وہاں جا کے ہم ان سے ایک ہی مطالبہ کریں گے، پرامن رہیں گے کہ ہمیں فیئر فری اینڈ الیکشن کروا لیں، اور اس کے لیے مذاکرات کی ٹیم بنانا چاہیں آج بنا لیں، ہم لانگ مارچ ختم کر چلیں. ذیشان آپ جو بات کہہ رہے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ تعیناتی کے حوالے سے ہے، فلاں ایشو ہے، یہ کرتی ہے نا پراپوزیشن اپوزیشن پروپیگنڈا. آج ہم لانگ مارچ ختم کر دیتے ہیں، آئیں بیٹھیں ڈائیلاگ کریں اور ڈیٹ دے دیں کہ فلاں مہینے ہم الیکشن کروانے جا رہے ہیں. ہم ہم اسمبلیز میں واپس جانے کے لیے تیار ہیں، لانگ مارچ بھی ختم کر دیں گے، لیکن راستہ نکالیں. جب ڈیڈ لاک ہوگا پھر تو یہ ہمارا جمہوری عمل ہے، ہم کریں گے. اب میں عرض کروں جی جی صدیق صاحب، راستہ نکالنے کے لیے ان کے صدر عارف علوی صاحب نے کل ہی لاہور میں بتایا کہ میں نے بڑی کوششیں کی ہیں، میں ناکام ہو گیا. یہ وہی صدر عارف علوی ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی میں بات چیت ہو رہی ہے، ہماری کوشش ہے کہ بات چیت کامیاب ہو، لیکن انہوں نے کہا کہ میں ناکام ہو گیا ہوں الیکشن کرانے میں اور اس پہ راضی کرنے میں ناکام ہو گیا ہوں. جاری رہیں گی، چلیں جاری رکھیں گے، کریں جاری. وہ دوسری بات انہی صدر عارف علوی صاحب نے کہا کہ عمران جب حکومت سے نکلا اس وقت سے مایوس ہو گیا ہے. یہ بات انہوں نے کی ہے. انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ فوج کو نیوٹرل ہی ہونا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہاں یہ جو تعینات ناکام ہو گیا ہوں. صدیق الفاروق صاحب، یہ کیا دروازے جو پی ڈی ایم ہے انہوں نے بند کر لیے ہیں کہ بات چیت نہیں ہوگی؟ نہیں، پی ڈی ایم نے تو بار بار کہا. شہباز شریف صاحب نے تو 10 اپریل کو حلف اٹھانے کے فوراً بعد ہی گرینڈ ڈائیلاگ کی آفر کی. میں ایک اور بات کر رہا ہوں آپ سے کہ دیکھیے سائفر کی بات کر رہے ہیں، وہ عمران خان کی آڈیو سن لیں کہ لیٹ اس پلے ود اٹ. اس کے بعد کچھ لوگوں کا یہ حوصلہ یعنی بنتا ہے عمران خان. میں فوری طور پر بسرا صاحب کو اس میں سے نکال دیتا ہوں، لیکن باقیوں کو شرم حیا نہیں آتی. وہ اپنے لیڈر کی وہ سنیں نا آڈیو، پیارے لفظ استعمال کیا کریں، اس کو سب کو پیارے لفظ، اچھے لفظ، میٹھے لفظ استعمال کیا کریں. اچھا آگے سنیں جی. تو اس کے بعد آ جائیے کہ جناب علی جو فاروق حمید صاحب نے فرمایا، فاروق حمید صاحب اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ لیکچر دے رہے ہیں ان کے عزت اور احترام کے ساتھ. سیاسی جماعتوں کو گالیاں دینے کی یا برا، آپ نے گالی تو نہیں دی، برا بھلا کہنا چھوڑیں. اور سب سے پہلے سیاسی جماعتیں خود بھی تو اس پر اکٹھی نہیں ہوتی نا. اگر آج اتفاق کر لیں کہ تمام مسائل اپنے جو ہے وہ خود سے حل کرنے ہیں، کسی کو انٹرفیئر نہیں کروانا ہے، تو یہ تمام مسائل حل ہو جائیں گے. صدیق الفاروق صاحب ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں، ابھی ہم نے کسی لیڈر سے بات کریں نا، ہمیں الیکشن کی ڈیٹ دے دیں، الیکشن لڑتے ہیں. ایک منٹ، کسی پروگرام میں آپ ڈیٹ دیں، چھوڑیں ساری باتیں. مکمل کر رہا ہوں. جی میں کیا آپ 10 بندے بیٹھ جائیں تو اپنا آپ ڈیٹ نہیں دے سکتے، میں کیسے ڈیٹ دے دوں؟ میں کو پوچھ لیں نا، آپ بڑے پاپولر ہیں، بڑی ویو ہے، لوگ آپ کو بہت پسند کر رہے ہیں، آپ الیکشن کی ڈیٹ دے دیں. لانگ مارچ فلاپ ہو چکا ہے، یہ آنے دیں، ہم انتظار کر رہے ہیں. جب عوام ہی ہمارے ساتھ نہیں تو ڈر کس چیز کے؟ چلے ٹھیک ہے، میں آپ ہمیں کوئی ڈر نہیں، بسم اللہ کریں، آئیں. صدیق الفاروق صاحب جب عوام ہی ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہم فلاپ ہو گئے ہیں، ہم فیل ہو گئے ہیں. بسرا صاحب کوئی ڈر نہیں ہے. اسلام آباد میں کنٹینرز انہوں نے وہ کھڑے کر دینے ہیں اور وہاں پر آپ کو آنے نہیں دینا انہوں نے. ٹھیک ہے صدیق صاحب، آپ کا جواب آ گیا سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا. فاروق حمید صاحب آپ کیا کہیں گے؟ سر یہ بڑا اہم نقطہ جو ہے وہ اٹھا دیا ہے صدیق الفاروق صاحب نے، لیکن مسئلہ یہ کہ سیاسی جماعتیں خود بھی تو اپنے مسائل نہیں حل کر پاتی نا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم تو 90s سے یہ سن رہے ہیں، میں نام نہیں لیتا ہوں، سب کو پتا ہے، فلاں پولیٹیشین وہ جناب خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں، رات کی تاریکی میں جاتے ہیں، کوئی ڈکی میں جاتا ہے تو کوئی پتہ نہیں بونٹ پہ جاتا ہے، کوئی چھت پہ بیٹھ جاتا ہے. کیوں آپ اپنے مسئلے خود کہنے کا میں مقصد میرا یہ ہے کہ آپ کیوں لیورن کرتے ہیں، کیوں روپن کرتے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی سیاست میں، اور پھر جب وہ آتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کی بندوقوں کی طرف ہو جاتی ہے کہ دیکھیں جناب یہ تو سیاست لیتے ہیں اور یہ گڑبڑ کرتے ہیں ساری یہ وہ. آپ اگر اپنے مسائل خود حل کریں گے
आप पार्लियामेंट के बैठने में खुद ईमानदारी से अच्छे फैसले करेंगे, अच्छे कानून साजी करेंगे, तो मुझे आप ये बताएं कि कौन गवर्नेंस आपकी अच्छी ठीक होगी, लोग मुतमईन होंगे, आवाम मुतमईन होगी, वेलफेयर के लिए आप स्टेप उठाएंगे, तो किसी को जरूरत है कि वो जनाब आके परेशान करे या पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में अपना इंटरफीयर करे या इंटरफीयर करे, नो वे। लेकिन जब तक आप मॉरल ग्राउंड नहीं लेंगे पाकिस्तान की पॉलिटिशियन कि आप पैसा, एसेट्स, रियासत के रिसोर्स तो जनाब जेब की और मेरी जेब के लिए नहीं। फारूक हमीद साहब की ऑडियो में मसला आ रहा है, जरा ऑडियो चेक करते हैं, टेक्निकली कोई इशू आ रहा है। जी जी सिद्दीक साहब। फारूक हमीद साहब की पहली बात तो ये है कि 52 में लियाकत अली खान को शहीद कर दिया गया, और आज जो पेपर्स आए हैं वो अमेरिका ने शहीद करवाया। अयूब खान से जबरदस्ती जाके ले लिया याह्या खान ने और मुल्क तोड़ दिया। और फिर उसके बाद जब आ गए ज़ियाउल हक साहब 82 में, इंडिया ने जनाब हमसे सियाचिन छीन लिया। और सर ज़ियाउल हक साहब का नाम तो अदब से लें, सिद्दीकुल फारूक साहब, वो तो आपके ही थे ना यार। एक मिनट गल आप कोई अदब से नाम लेना उनका, आप 10 साल उनके साथ रहे हैं। उसके बाद आ गया जनाब अपना परवेज मुशर्रफ। परवेज मुशर्रफ के दौर में सियाचिन गया, और उसके बाद सारी दहशत गर्दी हमने अपने अंदर ले गए हम। तो ये सारा जो यहाँ मामलात हुए हैं ये एस्टेब्लिशमेंट ने किए हैं। तो सियासी जमातों की अपनी भी गलतियां हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, अपनी गलतियों के बायस जो है वो भुगतते हैं। जी शान साहब एक बात सुने यार, आप जर्नलिस्ट हैं, आप थोड़ा सा तवज्जो दें। मैं आपका भी एहतराम करता हूँ। जब मैं सियासी कारकुन हूँ, मेरे हाथ भी बांध दें, ठीक है, मेरे पाँव में भी बेड़ियां डाल दें, मेरा घर भी आप नीलाम कर दें, मुझे छोड़ें ही ना, अदालतों से सजा भी दिलवा दें और कहें ये करोगे तो छोड़ेंगे, नहीं तो नहीं छोड़ेंगे, फिर मैं क्या करूंगा? मेरी बात समझे आप, इसे अच्छी तरह से पढ़ें। नहीं बिल्कुल नहीं समझे आप। जरा जनरल ज़ियाउल हक को जनरल जिलानी से शुरू हो जाए ना, हमें समझाएं अच्छी तरह से किस तरह हुआ था जरा कुछ। ठीक है सिद्दीक साहब, आपका जवाब आ गया। में मैं जानना फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद है जी। उस मुकाबले अच्छा देखिए, आपने को मैं तो सिर्फ यादाश्त के लिए कहा है कि हमें वहां से शुरू करना चाहिए जहां से बुनियाद है। आप वहां से शुरू करते हैं जहां पे एंड है। अच्छी बात है, अच्छी बात है, हमें अपने मामला को सुलझाना चाहिए। साहब आपकी बात अधूरी रह गई थी, जरा मुकम्मल कर लीजिएगा। जी मैं अपनी बात ये कह रहा हूँ कि बिल्कुल सर सारे लोग इकट्ठे बैठे हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब तुम ही कही जानी है गल, सानू ही कह लेने दो। सिद्दीक साहब आपका जवाब आ गया है सर, ठीक है। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं सर, आप की बात अधूरी रह गई थी, अभी सिद्दीकुल फारूक साहब ने उसमें कुछ चीजें ऐड भी की हैं, क्या कहेंगे आप? हाँ सुना, बिल्कुल कहें। उन्होंने ऐड की, मैंने सुनी नहीं, लेकिन तमाम पिलर्स ऑफ द स्टेट, जुडिशरी भी ये कह रही है, मुसल्लफात के लोगों ने भी ये कहा है कि माजी में सबसे गलती हुई। तो बड़े अरसे से बात हो रही है कि सबसे गलतियां हुई हैं, सियासतदानों से गलती हुई है। वी ऑल हैव लर्नड अ लेसन, और आइंदा पाकिस्तान को सही रास्ते पे लेकर चल रहे अपने सही तरीके से आइन और कानून के मुताबिक। अब मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट भी कह रही है हम ए पॉलिटिकल हैं, हम ए पॉलिटिकल हैं, सियासत से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो सियासतदान अब आइन मैदान में और इस पॉलिटिकल डेडलॉक को खत्म करें, इस पॉलिटिकल स्टेलमेट को खत्म करें और पाकिस्तान को सही जमहूरी प्रोसेस के तरीके से आगे लेके चलें। ये नहीं है कि जनाब अपने फायदे के लिए जो लेजिस्लेशन है वो आप करें, अपने केसेस आप खत्म कराएं, अपने फायदे देखें, 75 बंदों की कैबिनेट लेके आए, क्या सीखे? ये गवर्नेंस सिद्दीक साहब बीच में नहीं सर, जरा बात मुकम्मल हो लेने दें, उसके बाद आपसे आपका रिस्पांस लूंगा सर मैं। माजी की गलतियों से हमने क्या, हम तो इमरान खान को क्रिटिसाइज करते थे कि 45 लोगों की कैबिनेट है 50, आपने तो 75 करके पाकिस्तान का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया। इसका मतलब है सियासतदानों ने कुछ नहीं सीखा पिछले 75 साल में। और बड़ी गलती आपकी माने कि हमने पाकिस्तान को सही रास्ते पे लेके जाना है, कम से कम कमिटमेंट तो होनी चाहिए। एग्री सर, एग्री बिल्कुल। बस साहब आप कुछ कहना चाहते हैं? एक मिनट सिद्दीकुल फारूक साहब अपनी टर्न पे बोले। सर रुकिएगा, मैं आपकी जानिब आता हूँ, अपनी टर्न पे बोले सिद्दीक साहब। अच्छा देखिए, ये जो आप बात कर रहे थे ना, जो इस वक्त गैर यकीनी की कैफियत है, जो क्योस है, जिस वक्त पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल हर आदमी परेशान है, उसका एक ही हाल है। अगर हम कहते हैं कि जमहूरी लोग हैं और पाकिस्तान के अंदर पार्लियामानी निज़ाम है, जमहूरियत है, वो है फेयर एंड फ्री इलेक्शन, उसकी तरफ बजाय इसके हम एक दूसरे को ताने देते रहें,
ہر کسی کو پتا ہے کس نے کیا کیا ہے، کون کہاں سے آیا ہے، کون کس کی نرسری سے پیدا ہوا ہے. اب اس بحث کو چھوڑ دیں، اب آگے دیکھیں آگے کیا ہے. ہمیں ایک منٹ سیکول فاروق صاحب، وے فارورڈ کیا ہے؟ وے فارورڈ یہ ہے کہ آپ 13 جماعتیں اکٹھی ہیں، عمران خان اکیلا ہے، تو آ جائیں پاکستان کے اندر بنیاد رکھیں. آج تک جو بھی ہار جاتا ہے الیکشن کو تسلیم نہیں کرتا. ہم ای وی ایم لے کر آئے تھے، آپ نے ختم کر دی. ٹھیک ہے، آئیں، میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں سنو ٹی وی کے ذریعے تحریک انصاف کی طرف سے فیئر اینڈ فری الیکشن کے لیے کوئی ڈیٹ دیں تاکہ عوام میں جائیں اور پاکستان کے جو حالات ہیں وہ غیر یقینی کی کیفیت سے نکلے. صدیق صاحب لاسٹ 30 سیکنڈز ہے میرے پاس سر، مختصراً ذرا بات کیجئے گا. جی میں یہ کہتا ہوں کہ وہ اپنے ممنوعہ فنڈ کا جو جرم اس کا ثابت ہوا ہے وہ بھگتے. تو الیکشن کہن دیا، تو ممنوعہ فنڈ ٹور پہ ہو. سن لیں، جواب سن لیں. اس نے جو گھڑیاں بیچ کے چل اپنے جناب علی ایسیٹس میں سیکول فاروق صاحب پھر گل لمبی ہو جانی ہے. کام کیا ہے وہ بھگتے. 17 ارب دے جڑے کیس نے انہاں کی کریے. اس نے جو فوج کو نقصان پہنچانے کی کوشش کا جرم کیا ٹھیک ہے صدیق صاحب، آپ کا جواب آ گیا سر، آپ کا جواب آ گیا. ملک میں جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، لیکن جمہوریت صرف اسی صورت مضبوط ہوگی جب تمام سیاسی جماعتیں اس کے لیے اپنا کردار ادا کریں گی، مل بیٹھیں گی، مساق معیشت پر بات کریں گی. پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنا ہے. اس طرح سے نہیں ہوگا کہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جائے اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ ہم پاکستان کو آگے لے کر جائیں گے. میں اپنے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. ناظرین، آج کے پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ